बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टॉक के साथ हामिद मीर आपकी खिदमत में हाजिर है। आज 1 जुलाई है और आज के दिन 1 जुलाई को न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी NPT को कायम हुए 40 साल पूरे हो गए हैं। 1968 में 1968 में 1 जुलाई के दिन इस पर न्यूयॉर्क में अमल दरामद शुरू हुआ था और अब तक 189 कंट्रीज़ इस इंटरनेशनल मुआहदे पर NPT पर दस्तखत कर चुके हैं। पाकिस्तान, इंडिया, इसराइल और नॉर्थ कोरिया ने NPT पर दस्तखत नहीं किए, लेकिन आपने ये नोटिस किया होगा कि हमेशा पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम के बारे में सवालात उठाए जाते हैं और ये सवाल आज भी ज़ेर बहस है। पूरी दुनिया में लोग ये सवाल करते हैं कि क्या पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम महफूज है, और हम भी आज इसी सवाल पर बहस करना चाह रहे हैं जब कि NPT को 40 साल आज पूरे हो रहे हैं कि दुनिया की नज़र में सिर्फ पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम क्यों खटकता है, पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम पर जो एतराज़ात किए जाते हैं उनमें कितनी हकीकत है। और ये सवाल भी बहुत अहम है कि पाकिस्तान दुनिया की 7वीं एटमी पावर है, लेकिन पाकिस्तान के अक्सर हुक्मरान एटमी ताकत के हुक्मरानों की तरह बिहेव नहीं करते और अक्सर लोग ये एतराज़ करते हैं कि कहीं से भी वाशिंगटन से एक फ़ोन आता है तो पाकिस्तान की हुकूमत अपनी पॉलिसी चेंज कर लेती है। और पिछले दिनों डॉक्टर अब्दुल कदीर खान ने यह भी कहा कि अमेरिका 2015 तक पाकिस्तान को तबाह व बर्बाद करने का इरादा रखता है। बहुत से ये सवालात हैं जिस पर आज हम बातचीत करेंगे और आज हमारे प्रोग्राम में मौजूद हैं जनाब डॉक्टर समर मुबारक मंद साहब, जो नेस्कॉम के साबिक सरबराह हैं, मरूफ एटमी साइंसदान हैं। उनके साथ है मोहतरमा डॉक्टर आयशा सिद्दीक़ा साहिबा, जो मरूफ डिफेंस एनालिस्ट हैं, और उनके साथ हैं जनाब मेजर जनरल रिटायर्ड जमशेद अयाज साहब, जो इंस्टीट्यूट ऑफ रीजनल स्टडीज़ इस्लामाबाद के प्रेसिडेंट हैं। डॉक्टर समर साहब, आप जब नेस्कॉम के सरबराह थे तो उस वक्त भी आप ये एतराज़ात सुनते होंगे और आपने महसूस किया होगा कि इंडिया और इसराइल और नॉर्थ कोरिया इन्होंने भी NPT पे दस्तखत नहीं किए हुए, लेकिन एतराज़ सिर्फ पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम पे किया जाता है। इसकी क्या वजह है? इसकी मेरा ख्याल है ज़्यादा वजह यही है कि पाकिस्तान एक इस्लामी स्टेट है जी, और जितने भी मगरबी ममालिक हैं वो फितरी तौर पे मुस्लिम स्टेट्स को टारगेट करते हैं और वो ये देखना चाहते हैं कि ये ममालिक जो हैं ये ज़्यादा ताकत ना पकड़ जाएं, ज़्यादा दुनिया पे इन्फ्लुएंस ना इनका हो सके। तो इसलिए हमारा न्यूक्लियर प्रोग्राम हमेशा से उनके ज़द में रहा है और NPT हमने जब साइन नहीं की तो उसकी वजह से बहुत सारी सैंक्शंस पाकिस्तान पर लग गई ताकि हम अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम को आगे ना बढ़ा सकें। लेकिन ये हमारे साइंसदानों की एक मेहनत है और उनकी प्रोग्राम का बकिया हिस्सा आप देख सकेंगे इस न्यूज़ ब्रेक के बाद। खैबर एजेंसी की तहसील बाड़ा में आज ऑपरेशन का 5वां रोज है। ताज़ा तरीन सूरत हाल जानने के लिए हमने राब्ता किया है जो न्यूज के नुमाइंदे अमीर मोहम्मद खान से। जमीर, आज सिक्योरिटी फोर्सेस कौन से इलाकों में कार्रवाई कर रही हैं और अमन और अमान की मजमूई सूरत हाल कैसी है इलाके में? जी निदा, आज ऑपरेशन का 5वां दिन है। अभी तक किसी इलाके से किसी बड़े वाक़े की इत्तला नहीं आई, लेकिन इस वक्त सिक्योरिटी फोर्सेस बाड़ा के शलोबर, आकाखेल और कजूरी के इलाकों में मौजूद है। ये वो इलाके हैं जहाँ पे लश्कर इस्लाम और अंसारुल इस्लाम के मराकज़ थे। इनमें से कई मराकज़ को पिछले 4 दिनों के दौरान तबाह कर दिया गया है, इनको बारूद से उड़ा दिया गया है। कल 2 मराकज़ उड़ा दिए गए थे, लेकिन आज अभी तक कोई बड़ी कार्रवाई नहीं हुई। आज कर्फ्यू का 5वां दिन है। यहाँ बाड़ा सब डिवीज़न में जो बड़े रास्ते की सड़कें हैं खैबर और जमरूद के दरमियान और बाड़ा और जमरूद के दरमियान जो रास्ता है और तीरा और बाड़ा को मिलाने वाला अकाखेर रोड जो है ये बंद कर दिए गए हैं। यहाँ पे सरकारी दफातर बंद कर दिए गए हैं, हस्पताल बंद कर दिया गया है। इन चीज़ों की वजह से यहाँ पे लोगों को बड़े मुश्किलात का सामना है। यहाँ लोगों से मेरी बात हुई है, उनका कहना है कि कल हस्पताल से लोगों को निकाला गया, जबकि मुख्तलिफ दफातर बंद होने से, बाज़ार बंद होने से लोगों को सख्त माशी मुश्किलात का भी सामना करना पड़ रहा है। लोगों का क्या कहना है कि
کہ ان حالات کی وجہ سے خصوصی طور پر جو غریب لوگ ہیں وہ بری طرح متاثر ہوئے ہیں، کیونکہ اکثریت ان میں سے ایسے لوگوں کی ہے جو روزانہ دیہاڑی مزدوری کر کے اپنا رزق کماتے ہیں اور گھر روٹی لے جاتے ہیں، تو اس طرح ان لوگوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے جو بہت زیادہ غریب ہیں۔ بہت بہت شکریہ آپ کا امیر محمد خان۔ آئیے چلتے ہیں پروگرام کے بقیہ حصے کی طرف۔ ہمارے پاس یہ ویپنز ہیں، ہمارے ساتھ ٹھیک طرح ڈیل کرو، تو میرے خیال میں پولیٹیکل ول تو استعمال کی گئی ہے۔ لیکن اگر پولیٹیکل ول استعمال ہو رہی ہے ڈاکٹر صاحبہ، تو حامد کرزئی افغانستان کا پریزیڈنٹ، وہ پاکستان ایک نیوکلیر اسٹیٹ کو دھمکی دے رہا ہے کہ میں حملہ کر دوں گا۔ تو کرزئی صاحب اپنی منہ سے تو بات نہیں کر رہے نا، ان سے کہلوائی جا رہی بات، وہ کسی کے کہنے پہ بات کہہ رہے ہیں، وہ بہت بڑی طاقت ہے۔ جنرل جمشید ایاز صاحب، ڈاکٹر عائشہ صدیقہ صاحبہ نے کہا کہ چوری تو ہماری پکڑی گئی، تو اسی لیے ہم پہ اعتراضات بھی ہوتے ہیں، تو آپ سمجھتے ہیں کہ جو پاکستان کے سائنسدانوں پر یہ چوری کے الزامات ہیں پرولیفریشن کے، کہ ایٹمی ٹیکنالوجی جو ہے وہ منتقل کی گئی، کیا دوسرے ممالک نے یہ چوری نہیں کی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے، جب آپ کسی کی چیز پڑ جائے، کسی کے پیچھے پڑ جائے، اب نیٹ پی ٹی ہم نے سائن نہیں کی اور انہوں نے بھی سائن نہیں کی جسے آپ فرما رہے ہیں، مگر کوئی ان لوگوں کو نہیں پوچھ رہا، اور میں بالکل اگری کرتا ہوں ہمارے جو مشہور سائنسدان بیٹھے ہیں ادھر ان سے، کہ یہ ہوا اسی وجہ سے کہ ہم ایک مسلمان ملک ہیں، اور کوئی بھی ویسٹرن ممالک نہیں چاہتا کہ مسلمان ملک بہت اسٹرانگ ہو۔ ہماری یہ سائنسدانوں کو ہمیں شاباش دینی چاہیے کہ ان اسپائٹ آف ایوری تھنگ ہم اس جگہ پہ پہنچ گئے اور ہم ایک نیوکلیر ملک ہو گئے۔ اب جو آپ کہہ رہے ہیں ہم اپنے آپ کو دکھاتے نہیں ہیں اور یہ کرتے، اور عائشہ نے بتایا کہ نہیں ہم دکھاتے، میں یہ کہتا ہوں کہ نیوکلیر ویپنز اتنا کمپلیکس میٹر ہے، اتنا ڈیلیکیٹ میٹر ہے کہ آپ بار بار یہ نہیں کر سکتے کہ میں نیوکلیر کر دوں گا، میں یہ کر دوں گا۔ یو ہیو ٹو ہیو دا ریشنل، آپ کو سوچ کے چلنا پڑتا ہے۔ اب دیکھیے اسی وجہ سے اتنے سالوں سے 71 کے بعد پاکستان اور انڈیا کی لڑائی نہیں ہوئی ہے۔ اب یہ الگ بات ہے کہ اسرائیل اور انڈیا کیونکہ باقاعدہ یونائٹڈ اسٹیٹس کے کیمپ میں آ گئے، ویسٹرن سائڈ میں کیمپ میں آ گئے، تو انڈیا حالانکہ این پی ٹی سائن نہیں کیا مگر دے ہیو بین، ان کو شاباش دی جا رہی ہے، گالنز پہ جانے جا رہے ہیں اور انڈو یو ایس ڈیل کیا جا رہا ہے۔ ویرز ایران جو ہے جو کہہ رہا ہے کہ ہم پیسفل پرپز کے لیے کریں گے، ادھر ہم دھمکی دے رہے ہیں اور ابھی تک وہ دھمکیاں چل رہی ہیں۔ تو میرے خیال سے یہ دنیا میں کوئی لاجک ریزن نہیں رہی، دنیا کے جو سسٹم چل رہا ہے وہ ایک عجیب طرح سے ہے کہ کسی کے ساتھ کچھ ڈبل اسٹینڈرڈز ہے، اور میرے خیال سے یہی وجہ ہے۔ جیسے پاکستان کے لیے ہمیشہ کبھی ایک کیو کون ایشو آ جاتا ہے، کبھی ڈو مور آ جاتا ہے، کبھی کچھ آ جاتا ہے۔ آئی تھنک دیر از مور ٹو اٹ دین۔ ڈاکٹر صبر صاحب، عائشہ صدیقہ صاحبہ نے کہا کہ نارتھ کوریا کے ایٹمی پروگرام پر بھی اعتراض کیے جاتے ہیں اور وہ مسلم ملک نہیں ہے۔ دیکھیں، نارتھ کوریا کا کیس ایک بالکل مختلف کیس ہے۔ پہلے آپ اسلامی ممالک کو دیکھ لیں، ہمارے پروگرام پہ اعتراض ہوئے، لیبیا کے پروگرام پہ اعتراض ہوئے، ایران کے پروگرام پہ اعتراض ہوئے، ایران نے بھی این پی ٹی سائن کی ہوئی ہے، اعتراض پھر بھی ہیں۔ لیکن یہ جو نارتھ کوریا کا کیس ہے یہ ایک مسلمان ملک نہیں ہے، لیکن وہ ایک ایسا ملک ہے جس کے پاس ایسی میسائلز ہیں جو امریکہ کی ویسٹ کوسٹ کو ہٹ کر سکتی ہیں، جو سیٹل تک جا سکتی ہیں۔ تو وہ ایک ملک ایسا ہے جو ڈائریکٹلی امریکہ کو تھریٹ کرتا ہے، اور اگر وہ ایک میسائلز کو نیوکلیر ٹپس لگا دیں تو وہ ایک نیوکلیر اٹیک کی صورت میں وہ میسائلز امریکہ پہ بھیج سکتے ہیں۔ اس لیے نارتھ کوریا امریکہ کے لیے بہت بڑا ایک خطرہ بن گیا تھا۔ پھر اس کے بعد امریکن انٹرسٹ جاپان میں بھی ہیں، ساؤتھ کوریا میں بھی ہیں، جو کہ بہت قریب ہے نارتھ کوریا سے۔ تو امریکہ یہ سمجھتا ہے کہ یہ جو ممالک ہیں جو ان کے الائز ہیں، وہاں پہ بھی بڑی امریکن انڈسٹریز نے انویسٹمنٹس کی ہوئی ہیں، وہاں پہ لوگوں کا جو کلچر ہے وہ اب پرو امریکن ہے، ان کو ایک بلاک تسلیم کیا جاتا ہے امریکہ کے ساتھ۔ تو یہ الائز بھی ان کے لیے اتنے ہی قیمتی ہیں جتنے کہ ان کی اپنی جان قیمتی ہے۔ اس لیے نارتھ کوریا کو ایک ان تمام اس پورے خطے کے لیے ایک تھریٹ سمجھا جا رہا تھا، اس لیے اس کے پروگرام پر فوکس کیا گیا۔ ڈاکٹر صاحبہ، سوال میرا یہ ہے، آپ رسپونڈ بھی کر لیجئے گا، کیا آپ کے خیال میں پاکستان کا ایٹمی پروگرام محفوظ ہے، سیف ہے؟